لبيك لبيك اللهم اللهم لبيك پہ ہاتھ اٹھانا ہے لبيك لبيك اللهم لبيك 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 اللهم لبيك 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 اللهم لبيك إن الحمد والنعمة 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 إن الحمد إن الحمد والنعمة إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك تابِ پہ پڑی تابِ پہ پڑی جب پہلی نظر تابِ پہ پڑی کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر کیا چیز ہے دنیا بھول گیا کیا اس طرح مجھ سے نہیں پڑھا جائے گا بیٹا اگر آپ اب سبحان اللہ اونچی کہیں نہ تو میں ادھر چلا جاؤں گا ادھر چلی جاتی ہے تار ادھر پہنچ جائے گی اب میں ادھر چلا جاؤں گا یہ دیکھ لو سبحان اللہ بیٹا آپ نے آہستہ کہنا ہے کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر کیا چیز ہے دنیا بھول گیا کیا چیز ہے دنیا بھول گیا یوں ہو شخیرت مفلوج ہوئے دل ذوق تماشا بھول گیا کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر جوانوں ہاتھ کھڑا کر کے اللہ اکبر کہنا ہے کعبے کی رونق کعبے کی رونق کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر تیرے حرم کی کیا بات مولا تیرے کرم کی کیا بات مولا تا عمر کر دے انا مقدر اللہ اکبر پہنچا جو حرم کی چوکٹ پر ایک ابر کرم نے گھیر لیا مجھے باقی نہ رہا یہ ہوش مجھے کیا مانگ لیا کیا بھول گیا کیا مانگ لیا گیا کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر کیا چیز ہے دنیا بھول گیا کیا چیز ہے دنیا بھول گیا مانگی ہے میں نے مانگی ہے میں نے مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں منظور ہوں گی مقبول ہوں گی نصاب رحمت ہے میرے سر پر اللہ اکبر جو ہم دعائیں مانگ رہے ہیں قبول ہوں گی کہ نہیں آپ کو یقین ہے قبول ہوں گی مجھے بھی یقین ہے قبول ہوں گی ماشاءاللہ ہمارے مولانا صاحب آگے تشریف لے آئیں مولانا آگے آ جائیں کیوں قبول ہوں گی کیونکہ مجھے اللہ پاک نے وہ منظر دکھایا ہے وہ دکھایا ہے کون سا منظر مانگی ہے میں نے کو کم کر دیں تھوڑا سا میں نے بار بار کہا آواز کھول دیں جتنی کھول سکتے ہیں پتہ لگ جائے کتنے سخی ہیں آپ آواز کے معاملے میں مانگی ہے میں نے مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں منظور ہوں گی مقبول ہوں گی نصاب رحمت ہے میرے سر پر اللہ اکبر جس وقت دعا کو ہاتھ اٹھے جا
زیادہ نہ سکا جو سوچا تھا اظہار عقیدت کی دھن میں اظہار تمنا بھول گیا پڑھئے کعبے پہ پڑی کیا چیز ہے دنیا